बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज 15 शबान शब बरात। 8 नवाफल इस तरह से अदा कर लो। 8 नवाफल अदा करने के बाद आपको सब कुछ मिलेगा जो सारी उम्र ना मिल सका। आज अल्लाह वो सब कुछ अता करेगा जिसकी आपने हमेशा तमन्ना की। सिर्फ एक रात की इबादत से अल्लाह ताला इतना नवाज देगा, इतनी ज़्यादा नेमतें अता करेगा कि जिनका आप तसव्वुर भी नहीं कर सकते। तो मैं बात कर रही हूँ 15 शबान शब बरात की। इस नमाज को पढ़ने की नियत, वक्त, तरीका, ये सारी चीज़ें मैं आपको बताऊंगी। हज़रत सैयदना अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रवायत है कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक रात एक समंदर देखा जिसकी मकदार को रब्बे जुल जलाल ही जानता है। इस समंदर के किनारे पर परिंदे की शक्ल का एक फरिश्ता है जिसके 70,000 पर है। जब बंदा एक बार सुभान अल्लाह कहता है तो वह फरिश्ता अपनी जगह से हरकत करता है। जब बंदा अल्हम्दुलिल्लाह कहता है तो वह अपने परों को फैलाता है। जब बंदा ला इलाहा इल्लल्लाह कहता है तो वह फरिश्ता परवाज करता है। और जब बंदा अल्लाह अकबर कहता है तो वह फरिश्ता अपने पर को समंदर में गिरा देता है। जब बंदा ला हौल वला कुव्वत इल्ला बिल्लाहिल अलियल अजीम पढ़ता है तो वह फरिश्ता समंदर से बाहर निकलकर अपने परों को झाड़ता है। इसके हर एक पर से 70,000 कतरे गिरते हैं। अल्लाह ताला हर एक कतरे से एक फरिश्ता पैदा फरमाता है जो इन कलमात के कहने वाले के लिए क़यामत के दिन तक तस्बीहात करते रहते हैं और बख्शिश की दुआ करते रहते हैं। अब आप अंदाज़ा लगाइए कि वो शख्स कितना मुकद्दर वाला है, कितनी किस्मत वाला है कि जो बंदा इस तरह ये इबादत करता है। और जो आज शब बरात के नवाफिल आपको बताने जा रही हूँ, आपको इन्हें अलग अलग पढ़ना है। जो शख्स भी शब बरात अपनी किस्मत को बदलना चाहता है, मुकद्दर को संवारना चाहता है, जो रब की रहमतें हासिल करना चाहता है, नेकियां हासिल करना चाहता है, जैसा कि अल्लाह ने बाज़ दिनों पर फजीलत अता फरमाई, इसी तरह बाज़ रातें हैं, बाज़ अयाम हैं। फजीलत वाली रातों में से शब कदर है, शब बरात है, शब मराज है, शब ईद है। ये रातें अल्लाह ताला को बहुत ज़्यादा पसंद है। ये कबूलियत वाली घड़ियाँ हैं और ईमान वालों का यह तकाजा है कि जब इस तरह की रातें आती हैं वो अपने ईमान को मजबूती के लिए इनकी रातों में ये क़याम ज़रूर करते हैं जो मैं बताने जा रही हूँ। एक तो आप कोशिश करें इस दिन रोज़े का एहतमाम कर ले। अगर कर सकते हैं तो ज़रूर करें, और अगर आप रोज़े का एहतमाम नहीं कर सकते तो कम से कम ज़िंदगी में सिर्फ एक बार इस तरह ये नवाफल ज़रूर पढ़ें। इस रात के जो नवाफिल हैं ख़ास वो बताने जा रही हूँ, शायद इससे पहले आपको किसी ने नहीं बताए होंगे। हज़रत सुलेमान फ़ारसी बयान करते हैं, हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, शबान में एक दिन और एक रात है, जो शख्स इसमें रोज़ा रखे और क़याम करेगा तो गोया इसको 100 साल के रोज़े रखने के बराबर और 100 साल शब बिदारी यानी 100 रातें जागने की इबादत का सवाब मिलता है। और ये माह शबान की 15 तारीख है। शबान में एक ऐसी रात है, इसमें एक नेक अमल करने वाले को 100 साल की नेकियों का सवाब मिलता है। और इसी तरह ये वो बाबरकत रात है जिसमें आपने ये नवाफल पढ़ने होंगे। इसके बाद कुछ तस्बीहात पढ़नी होंगी, वो भी आपने इसी जगह बैठे बैठे पढ़नी है। नवाफिल का बिल्कुल आसान तरीका है। सबसे पहली चीज़ जो मैं आपको बताने लगी हूँ वो है नियत। आपने इन नवाफल की नियत कैसे करनी है, फिर इसका तरीका बताऊंगी। इसके बाद वहीं बैठे बैठे माल और तस्बीहात कौन सी पढ़नी है, इनका तरीका भी आपको बताऊंगी। आप ज़रा ध्यान और तवज्जो से सुन लें। आप अपने घर में बैठे हैं, मस्जिद में इबादत कर रहे हैं, तो मैं कहूँगी कोशिश करें ये नफल इबादत आप अपने घर में करें। ख़वातीन अपने घर में, मर्द हज़रात मस्जिद में करना चाहते हैं तो मस्जिद में कर लें, अगर घर में करना चाहते हैं तो घर में कर लें। इसकी तरतीब और तरीक़ाकार बिल्कुल आसान है। आपने समझना ये है, आपने ये कितनी रकतें पढ़नी है, 2 पढ़नी है, 4, बाज़ लोग 4 इकट्ठी भी पढ़ सकते हैं, लेकिन इसमें आपने सिर्फ 2-2 रकतें करके पढ़नी होंगी, यानी कि 2 रकत नमाज नफल। इस रात के इस तरह आप नियत कर सकते हैं, हाजत का इरादा भी कर सकते हैं। यह महताजी से बचने का नुस्खा बता रही हूँ। अल्हम्दुलिल्लाह 15वीं रात भी आ चुकी है। इस रात को आपने हरगिज़ ज़ाया नहीं करना। इस रात की फजीलत का अंदाज़ा आप इस बात से लगा सकते हैं कि इस रात को जो बंदा अल्लाह की इबादत करेगा, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त जितना ज़्यादा अजर अता फरमाना चाहेगा अता फरमा देगा। इसके अजर का अंदाज़ा इंसान के बस में नहीं। ये रात इंतहाई बरकत वाली रात है। होता इमाम मालिक में है कि जब रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को साबका लोगों की उम्रों पर आगाह फरमाया गया तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इनके मुकाबले में अपनी उम्मत के लोगों की उम्र को कम देखते हुए ये ख्याल फरमाया कि मेरी उम्मत के लोग इतनी कम उम्र में साबका उम्मतों के बराबर अमल कैसे कर सकेंगे।
بس آپ کو فضیلت والی راتیں اور فضیلت والے دن عطا فرمائے، جس میں سے ایک رات شب برات ہے۔ جو شخص اس رات سے محروم رہ گیا، گویا وہ ساری خیر سے محروم رہ گیا، اور اس رات کی بھلائی سے وہی شخص محروم رہ سکتا ہے جو واقعتاً محروم ہو۔ حدیث مبارکہ: سال میں یہ رات صرف ایک مرتبہ نصیب ہوتی ہے، اور اگر اس رات کو بھی غفلت میں گزار دیا، اس رات کو بھی لہو لعب میں گزار دیا، تو پھر ہم کیسے یہ امید لگائے بیٹھے ہیں کہ ہمیں جنت ملے گی؟ تو پھر یہ کیسے امید لگائے بیٹھے ہیں کہ بروز قیامت ہم اللہ رب العزت کے عرش کے سائے تلے ہوں گے؟ بہنوں، یہ سب کچھ پانے کے لیے محنت کرنی پڑتی ہے، اللہ کو راضی کرنا پڑتا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ نے آج یہ رات ہمیں نصیب کی ہے، اس رات اللہ کو راضی کر لو، اللہ کو منا لو۔ آج موقع ملا ہے، ہو سکتا ہے کہ زندگی میں یہ موقع دوبارہ ملے یا نہ ملے۔ اس رات ویسے تو بہت سی عبادات کی جاتی ہیں، آپ اس رات میں ذکر و اذکار کریں، نوافل ادا کریں، قرآن پاک کی تلاوت کریں، کثرت سے درود پاک پڑھیں، توبہ استغفار کریں، اور جو بھی وظائف آپ پڑھنا چاہیں ان وظائف کو پڑھیں۔ لیکن ان تمام اعمال کے ساتھ ساتھ یہ چھوٹا سا آسان سا عمل ابھی آپ نے ضرور کرنا ہے، جو عمل میں آپ کو بتانے جا رہی ہوں۔ یہ اللہ رب العزت کی رحمتیں لوٹنے والی رات ہے، اللہ تعالیٰ کی رحمتوں کو اس رات میں سمیٹ لو، اس رات کو ضائع مت کرنا۔ اور یہ 8 نوافل جو میں آپ کو بتانے جا رہی ہوں، جس طریقے سے بتاؤں گی اسی طریقے سے آپ نے یہ 8 نوافل ادا کرنے ہیں۔ تو پوری رات آپ کے پاس ہے، پوری رات میں جب آپ کا جی چاہے آپ ان 8 نوافل کو ادا کر سکتے ہیں، لیکن ان 8 نوافل کو آپ نے 2 کر کے پڑھنا ہے۔ 2 نوافل آپ نے ادا کر لیے، سلام پھیر لی، پھر 2 نوافل کی نیت کرنی ہے، سلام پھیرنی ہے۔ اب یہ 2 نوافل کی نیت جو آپ نے کرنی ہے، نیت وہ یہ ہے: 2 رکعت صلاۃ الحاجت پڑھتی ہوں یا پڑھتا ہوں، خاص اللہ کے واسطے، منہ میرا کعبے کی طرف، اللہ اکبر۔ اس طریقے سے آپ نے 2 نوافل کی نیت کرنی ہے۔ نیت کے بعد اپنے پہلی رکعت میں سورہ فاتحہ کے بعد 7 مرتبہ سورہ اخلاص پڑھنی ہے، پھر رکوع اور 2 سجدے کرنے ہیں۔ پھر اسی طرح دوسری رکعت میں بھی آپ نے سورہ فاتحہ کے بعد 7 مرتبہ سورہ اخلاص پڑھنی ہے، اور پھر آپ نے سلام پھیر دینا ہے۔ اس طرح آپ کے 2 نوافل مکمل ہو گئے۔ پھر اسی طریقے سے آپ نے دوبارہ 2 نوافل کی نیت کرنی ہے کہ 2 رکعت نماز نفل صلاۃ الحاجت پڑھتا ہوں یا پڑھتی ہوں، خاص اللہ کے واسطے، منہ میرا کعبے کی طرف، اللہ اکبر۔ ان نوافل میں بھی آپ نے اسی طریقے سے سورہ فاتحہ کے بعد دونوں رکعتوں میں 7 مرتبہ سورہ اخلاص پڑھنی ہے۔ یہ 2 نوافل ادا کرنے کے بعد دوبارہ 2 نوافل کے آپ نے اسی طریقے سے نیت کرنی ہے، اور ہر رکعت میں سورہ فاتحہ کے بعد آپ نے 7 مرتبہ سورہ اخلاص پڑھنی ہے۔ جب آپ یہ 8 نوافل ادا کر لیں تو اسی جگہ بیٹھ کر آپ نے اول آخر 3 مرتبہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مبارکہ پر 3 بار درود پاک پڑھنا ہے۔ درود پاک آپ کوئی سا بھی پڑھ سکتے ہیں، آپ مختصر اور آسان سا درود صلی اللہ علی محمد پڑھ لیں، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پڑھ لیں، یا آپ نماز والا درود ابراہیمی پڑھ لیں۔ 3 بار درود پاک پڑھتے ساتھ ہی فوری طور پر آپ نے اپنے خاص مقصد، خاص حاجت کی نیت کرنی ہے۔ آپ کو رزق چاہیے، رزق مانگ لیں، دولت چاہیے، دولت مانگ لیں، جس کو جو بھی چاہیے آج مانگ لینا، کیونکہ آج یہ وظیفہ پڑھتے دوران آپ جس مقصد، جس حاجت کی نیت کر کے بیٹھیں گے، 100% گارنٹی سے وہ مقصد پورا ہو کر رہے گا انشاءاللہ۔ آپ نے اپنے مقصد کی نیت کرتے ساتھ ہی فوری طور پر ایک بار اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر وظیفے کا آغاز کرنا ہے، اور پھر جو وظیفہ آپ نے پڑھنا ہے، یہ بڑا خاص عمل ہے، یہ بڑا خاص وظیفہ ہے، اس کو پڑھنے والا اللہ کا لاڈلا بن جاتا ہے۔ ویسے تو آپ نے بہت سارے اعمال پہلے بھی پڑھے ہوں گے، لیکن آج کا یہ عمل آپ کی بند قسمت کو کھول دے گا۔ آپ نے اللہ الصمد کو پڑھنا ہے۔ اللہ الصمد رب کی صفت ہے، اور سورۃ اخلاص کی دوسری آیت بھی ہے۔ اللہ الصمد کا مطلب ہے کہ اللہ بے نیاز ہے۔ اللہ کی بے نیازی کیا ہے؟ وہ جب دینے پر آتا ہے، نہ شکلیں دیکھتا ہے، نہ ہی اعمال دیکھتا ہے، چھپڑ پھاڑ کر عطا فرماتا ہے۔ اللہ کی بے نیازی یہ ہے کہ وہ بے روزگاروں کو روزگار دیتا ہے، بے اولادوں کو اولاد دیتا ہے، بن مانگے ہمارے اخراجات کو پورے کرتا ہے، اور مانگنے والوں کو رزق اور دولت سے مالا مال کر دیتا ہے۔ آپ نے اللہ الصمد کو کیسے پڑھنا ہے اور کتنی بار پڑھنا ہے، توجہ کیجیے۔ اللہ الصمد 1 بار ہو گیا، اللہ الصمد 2 بار ہو گیا، اللہ الصمد 3 بار ہو گیا۔ اس طرح سے آپ نے اللہ الصمد کو اپنے دائیں ہاتھ کی انگلیوں پر یا تسبیح کے دانوں پر 100 مرتبہ پڑھنا ہے،
جب آپ 100 بار اللہ الصمد پڑھ لیں تو اب آپ نے دوسرے نمبر پر ایک دعا پڑھنی ہے۔ وہ دعا کون سی ہے؟ آپ نے اللہم اجرنا من النار اس دعا کو پڑھنا ہے، جس کا ترجمہ ہے اے اللہ مجھے جہنم کی آگ سے بچا۔ آج آپ نے ان کلمات کو پڑھ کر اپنے گناہوں کی سچی توبہ کرنی ہے اور جہنم سے پناہ مانگنی ہے۔ آپ نے اس دعا کو صرف 100 بار پڑھنا ہے۔ جب آپ یہ تینوں عمل کر لیں، پہلے نمبر پر 8 نوافل 2 کر کے ادا کریں، اس کے بعد 100 مرتبہ اللہ الصمد کا ورد کر لیا، اس کے بعد 100 بار اللہم اجرنا من النار اس دعا کو پڑھ لیا، تو اب اس کے بعد آپ نے آخر میں پھر 3 بار نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات اقدس پر درود پاک پڑھنا ہے۔ آپ کا عمل مکمل ہو گیا۔ اب آپ نے اپنے ہاتھوں کو رب کائنات کی بارگاہ میں اٹھانا ہے اور آپ نے رو رو کر گر گرا کر عاجزی کے ساتھ مسکین بار کر اللہ رب العزت کی بارگاہ میں دعا مانگنی ہے۔ سب سے پہلے اپنے گناہوں کی معافی کی دعا مانگے۔ یقین جانے کہ یہ رات قبولیت کی رات ہے، یہ رات انعامات کی رات ہے، یہ رات اللہ رب العزت کی رحمتوں کی رات ہے، تو اس رات کے ایک ایک لمحے سے فائدہ اٹھائیے، اس رات کے ایک ایک پل سے فائدہ اٹھائیں، اس رات کو ہرگز ہرگز ضائع مت کیجیے گا۔ پھر دیکھیے گا کہ اللہ تعالیٰ کی رحمتیں کیسے آپ پر موسلادھار بارش کی طرح برستی ہیں۔ پھر اللہ بھی آپ سے راضی ہو جائے گا، اللہ کا حبیب بھی آپ سے راضی ہو جائے گا، آپ کی دنیا بھی سنور جائے گی، آپ کی آخرت بھی سنور جائے گی۔ اللہ پاک اس مبارک رات مجھے بھی، میرے تمام بھائیوں کو، میرے تمام بہنوں کو خوشو کے ساتھ عبادت کرنے کی توفیق عطا فرمائے، ذکر و اذکار کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ رب کریم میرا سنانا اور آپ کا سننا اپنی پاک بارگاہ الہی میں قبول و منظور فرمائے۔ اللہ تعالیٰ ہمارا خاتمہ ایمان پر فرمائے، اللہ تعالیٰ ہم سب کا حامی و ناصر ہو، آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔